बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हाजी ज़मीर फ़ाकी, आपका मेज़बान, आपका होस्ट। आप देख रहे हैं कॉरेस्पोंडेंट चैनल। ताज़ा तरीन तबसरों, तज़ियों, मुल्की और गैर मुल्की हालात के साथ हम हाज़िर हैं। हस्बे मामूल तारिक खुर्शीद साहब इस प्रोग्राम का बाज़ाब्ता हिस्सा हैं। उनसे हम मुल्क के बारे में, दुनिया के बारे में जो चल रही होती हैं सिचुएशन, उसके बारे में, उनकी आरा, उनके तज़ियों से आप जो है मुस्तफ़ीद होते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और हमारे साथ रहिए, हमें मशवरे भी दीजिए। और सबसे अहम बात यह है कि हमारे प्रोग्रामों के ऊपर आप कमेंट्स और आरा भी दिया करें। जैसा कि नाज़रीन आपको पता है कि अभी बदकिस्मती समझ लें इस मुल्क की कि यहाँ पर हमारे जो कोर इशू हैं, जिसे हम हकीकी मसाइल कहते हैं, वो तो यहाँ पे हेल्थ का मसला है, बेरोज़गारी का मसला है, गुर्बत का मसला है। जिस तरह से आजकल इन दिनों स्मोक एक बहुत जानलेवा एक सूरत हाल उससे पैदा हुई है। फिर इसी तरह और दीगर जो हैं हमारे, मतलब पोलियो इस मुल्क में ख़त्म नहीं हो रहा, बीमारियाँ यहाँ से ख़त्म नहीं हो रही, लॉ एंड आर्डर की सिचुएशन है, ट्रैफिक के मसाइल हैं, एजुकेशन के मसाइल हैं। लेकिन ये सारे मसाइल जो हैं हमने बिल्कुल उसे ताके नस्याँ किया हुआ है। जबकि हमारा जो सबसे बड़ा इशू और अहम इशू इस वक्त बन चुका है हमारे टीवी चैनल्स का, हमारे मीडिया का, हमारी पॉलिटिकल पार्टियों का, हमारी इस्टेब्लिशमेंट का, हमारी हुकूमत का, वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ये है कि जी फ़लाँ जमात जो है वो जलसा ना करे, उसने कॉल दे दी है, क्या होगा, आज जेल में फ़लाँ मिलने के लिए चला गया, उसने वहाँ पे हंसी की, उसने वहाँ ये बात की, और ये सारे का सारा मीडिया लेकर बाहर निकल रहा है। और इससे अफसोसनाक और बदकिस्मती किसी मुल्क की नहीं हो सकती कि जहाँ पर इस तरह की सारी सिचुएशन, इस तरह की बातें जो डिस्कस हो रही हों, और अपने जो बुनियादी मसाइल हैं जिसके ऊपर लोगों का इस वक्त रोज़गार का मसला है, बेशुमार लोग जो हैं बेचारे रोज़ाना जो है वो भूख से जो है ना मर रहे हैं, बाज़ाब्ता मर रहे हैं, बीमारियों में मुब्तला हैं। हस्पतालों की हालतें ज़ाहिर जाकर देखें, और बाहर ज़ाहिरन हम देखते हैं कि बड़े बड़े इश्तिहारात अखबारात में चल रहे हैं। ऐसे लगता है कि जैसे दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। तो ये बहरहाल ये तो हम जैसे लोगों का एक इशू है, आम आदमी का, आम लोगों का। लेकिन 24 तारीख की जो कॉल है उसके ऊपर इस वक्त सारी ही हमारी जो मशीनरी है, हमारे जो वज़ीर दाखिला हैं, यहाँ तक कि इस्लामाबाद के IG साहिबान हैं, उनकी जब हम लैंग्वेज सुनते हैं तो हमें ये पता चलता है, हम देखते हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत जो है वो कहीं होने के बावजूद कहीं नज़र नहीं आ रही। लोगों का राइट है। इमरान खान जो हैं वो बहुत पॉपुलर हैं या नहीं है, हमारा ये इशू नहीं है। वो आते हैं, सड़कें बंद करते हैं, हमारा ये भी इशू नहीं है। हमारा ये इशू है कि हमारे इन सारे एक्ट से हमारा मुल्क जो है वो कहाँ खड़ा है, हम कहाँ जा रहे हैं, और किस जगह पर जो है ना हम सर्वाइव कर रहे हैं। और सेकेंडली ये है कि क्या ये हुकूमत का, इस्टेब्लिशमेंट का, या जो हमारी मुक़्तदरा है, उनके इन रवैयों से किसी की पॉपुलैरिटी कम होती है या बढ़ती है। इसके ऊपर हम बात करेंगे तारिक खुर्शीद साहब के साथ। सर, ये जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो मैंने अभी डिस्कशन की है, ये ज़रा बताइए कि एक आदमी जेल में बैठा हुआ है, और ये वैसे भी एक आपका जमहूरी मुल्क है, उसमें राइट होना चाहिए आपको आवाज़ अपने साथ होने वाले जुल्म ज़्यादती का। तो रियासत का किरदार क्या होना चाहिए सर? देखिए, हम ये जो 24 की कॉल है, इसको पे आने से पहले अगर हम माजी की तरफ जाएं और देखें कि जो भी तहरीकें चली बाकायदा, उनमें एक तलबा की तहरीक थी जो यूनिवर्सिटी ऑर्डिनेंस के ख़िलाफ़ चली थी, नाकाम हुई। ठीक। फिर पीपल्स पार्टी ने एक तहरीक की जिसके नतीजे में इलेक्शन हुए, जो 62 का आइन था वो मुअत्तल हुआ और ख़त्म हुआ, और एक नई असम्बली वजूद में आई। फिर भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ एक तहरीक चली जिसे तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा कहते हैं, और उसके नतीजे में एक तब्दीली आई, फ़ौजी डिक्टेटर आया। फिर उसके ख़िलाफ़ एक तहरीक चली। जो तहरीकें कामयाब हुई भुट्टो साहब की पाकिस्तान में, जैसे भुट्टो साहब वाले पीपल्स पार्टी की जो तहरीक थी, यानी सिविल हुकूमतों के खिलाफ ही हुई जो ना? नहीं, फौजी हुकूमतों के खिलाफ। अच्छा, उनके खिलाफ भी। अयूब खान के खिलाफ जो तहरीक चली, जिसको पीपल्स पार्टी लीड कर रही थी, भुट्टो साहब लीड कर रहे थे। भुट्टो साहब के खिलाफ जो तहरीक चली, जिसको PNA
लीड की कर तो रही है, थी, ठीक। और ज़िया के खिलाफ जो तहरीक चली, ये सारी कामयाब कब हुई है? हाँ, ये असल बड़ा हमें असल आज के नाज़रीन को ये बताना चाहिए हमें। कि उससे पहले वो यूनिवर्सिटी ऑर्डिनेंस के खिलाफ जो तहरीक चली, वो तलबा की एक बड़ी मजबूत तहरीक थी, लेकिन वो नाकाम हुई। और इसी तरह माजी की तरफ देखें तो हमें हर कामयाब तहरीक के पीछे इस्टेब्लिशमेंट का हाथ नज़र आता है। अच्छा, बदकिस्मती है। यानी मतलब हम फिर ये जो हमारी जितनी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, बड़े सारे ग्रोह हैं, जत्थे हैं, या मजहबी जितने बड़े बड़े ये इनकी अपनी कोई कहीं किसी जगह पे स्टैंडिंग नहीं है। ये कह लीजिए कि वो नैरेटिव बिल्ड करते हैं, या वो एक पब्लिक स्लोगन्स लेके सामने आते हैं, लेकिन इनकी असल कुव्वत कहीं पीछे होती है, और अगर वो कुव्वत पीछे हो तो ये तहरीक कामयाब हो जाती है, वरना यानी नाकाम आपकी होती है। बात को हम ये कह सकते हैं कि अगर इमरान खान या पानी पीटीआई या पीटीआई की भी तहरीक कभी कामयाब हुई, जो बज़ाहिरन तो नहीं नज़र आती, लेकिन अगर कभी कामयाब हुई तो उसके पीछे भी, जी हाँ, यही कहना चाह रहा हूँ। आप यही कहना चाह रहे हैं। और इसलिए 24 को एक ख़तरा नहीं समझता कि क्योंकि मुझे उसमें अभी वो ताकत नज़र नहीं आ रही। वो ताकत के साथ खिलाफ तो आप सड़कों पे आने की बात कर रहे हैं। तो अभी तक तो इस मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट के अगेंस्ट कोई तहरीक कामयाब नहीं हुई। फिर हुकूमत इतनी खौफजदा क्यों है? ये सारी पकड़ दे अब हम डिग्रियां बंद कर असल में इस हुकूमत की अपनी इंटरनल कमज़ोरियाँ हैं, जो उनको अंदर वो एक खौफ कोई फ़ज़ा जो है उसमें वो उनको सांस लेना पड़ रहा है। ये जो गवर्नमेंट है ये दो बड़ी जमातों पे मुश्तमिल है, और ये दोनों बड़ी जमातें बुनियादी तौर पे इक़्तिदार की कह लें कि वो मुकाबल में है। इक़्तिदार इन्हीं में से एक के पास आता है या दूसरी के पास आता है। इमरान एक, और ओवरऑल भी पूरे मुल्क में मतलब कोई आपस में नहीं का ही चल जी रहा है। हाँ, और इमरान वाला जो तजर्बा था वो क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट का मतलब एक तजर्बा था, वो नाकाम हुआ। तो वो तो अब एक ऑलमोस्ट कह लीजिए उसमें कंसेंसस बिल्ड हो चुका है जो भी मुक़्तदर कुव्वतें हैं उनके दरमियान, कि वो रिपीट नहीं किया जा सकता। तो इक़्तिदार तो फिर इन दोनों के दरमियान में जाना है, और ये दोनों जब इकट्ठे हैं तो इनके अंदर जो स्ट्रगल है अपनी पॉपुलैरिटी को बेहतर करने की, वो खौफ क्रिएट कर रही है। आप देखिएगा कि एक कभी कभार पीपल्स पार्टी सर उठाती है और कहती है कि नून लीग के साथ नहीं चला जा सकता, ये ठीक, लेकिन फिर वो इकट्ठे बैठते हैं और फिर मामलात आगे बढ़ जाते हैं। उसकी वजह यह है कि ना एक हो सकता है कि इमरान खान का जो खौफ है या इमरान खान की जो पार्टिसिपेशन है वो ख़त्म हो जाए। ये खौफ है या बनाया गया बना हुआ है जो इनके ज़हनों में, या तो वो ख़त्म हो जाए तो फिर ये लड़ाई खुल के सामने आ जाएगी। जब ये लड़ते हैं तो उसका बेनिफिट क्योंकि इमरान को जा सकता है, इस वजह से फिर ये इकट्ठे चल पड़ते हैं। ठीक। लेकिन तजाद इनके अंदर मौजूद है, और वो तजाद जो है रिजॉल्व नहीं हो पा रहा बावजूद इंतहाई कोशिशों के। इस्टेब्लिशमेंट भी चाहती है किसी तरह ये जो तजाद है रिजॉल्व हो, लेकिन बात नहीं बन रही क्योंकि पंजाब एक ऐसा सूबा है जहाँ से इक़्तिदार की कुंजी, अब मतलब आबादी के लिहाज से हर तरह से वो इक़्तिदार की कुंजी पंजाब के पास है। और अब ये इस यहाँ पे जो वो इक़्तिदार की जंग है वो हो रही है। पीपल्स पार्टी चाहती है कि वो यहाँ से अपनी रूट्स बनाए। ये बड़ा आपका अहम सवाल है कि चाहती है, पीपल्स पार्टी भी चाहती है, नून लीग भी, बाकी दीगर भी, क्या चाहने से और आपका वहाँ पे कोई किरदार नहीं नज़र आ रहा? आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अगर हम बात करें तो कभी माजी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब की बड़ी पॉपुलर पार्टी थी, यहाँ से वो उन्होंने बहुत ज़्यादा सीटें भी लेती थी, लेकिन अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ना कोई तंजीम राजसाजी है, ना कोई उनका ऐसा जो आवाम के साथ जुड़त हो वो नज़र नहीं आती। तो वो किस तरह से पंजाब में अपना एक पीपल्स पार्टी के मसाइल हम अगले एपिसोड में उससे बात करेंगे कि पीपल्स पार्टी के साथ जो हो रहा है। लेकिन बुनियादी तौर पे पीपल्स पार्टी को जो ही उसकी कोई कह लीजिए कि उस ज़रा सी भी पॉपुलैरिटी में इजाफे की
کوئی صورت بننے لگتی ہے تو نون لیگ اس کے مقابل میں کھڑی ہے کہ ایسا نہ ہو سکے، اور اس ساری چپکلش کا فائدہ پہنچتا ہے تیسری قوت جو بھی ہے۔ اب وہ تیسری قوت یا تو بڑی جینون قوت ہوتی جس میں اقتدار ان کو جا سکتا ہوتا۔ تیسری قوت کے ساتھ مسئلہ یہ ہوا کہ انہوں نے اپنے 3.5 سال میں یہ ثابت کر دیا کہ وہ انتہائی نااہل ہیں۔ ان کی نااہلیت نے ملک کو تقریباً بینکرپسی پہ پہنچا دیا تھا، دیوالیہ ہونے کے قریب ہو گیا تھا۔ تمام کہہ لیجیے کہ فارن پالیسی میں ہم تقریباً دنیا سے کٹ چکے تھے، تمام اداروں کے ساتھ چپکلش موجود تھی، اور یہ ایک ایسا صورتحال تھی جس میں پھر تبدیلی کا عنصر اس نے سر اٹھایا اور ایک تبدیلی آئی۔ اب جب بھی یہ نظر آتا ہے کہ اس کے کسی بھی صورت میں اسی سسٹم کی یا اسی پارٹی کی واپسی ہو سکتی ہے تو وہاں پہ تو پھر سارے کے سارے لائن اپ ہو جاتے ہیں، لیکن آپس کے جو ان کے تضاد ہیں وہ ریزالو نہیں کر پا رہے۔ اچھا سر، یہ بڑی دلچسپ گفتگو آج ہماری اس میں چل رہی ہے۔ اب دیکھیے کہ ان کا 3.5 سال 4 سال حکومت رہی پی ٹی آئی کی، اس میں انہوں نے کوئی کارکردگی نہیں دکھائی۔ سارے ملک کو پتہ، آپ بھی فرما رہے ہیں اور لکھا بھی یہی جا رہا ہے کہ جی وہ کچھ ڈیلیور نہیں کر سکے اخلاقی طور پہ، اور نیشنل سطح پہ ہم دیوالیہ ہونے کے قریب ہوئے۔ لیکن ان کا بیانیہ بڑا مضبوط رہا ہے ہمیشہ سے۔ ابھی بھی یہ جو جب مجھ سے 1.5 سال ہو گیا حکومت بنے ہوئے، بہتر پرفارمنس نظر بھی آ رہی ہے۔ مہنگائی میں کمی آئی ہے، آپ کے زر مبادلہ میں جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے، دنیا کے ساتھ آپ کے لنکس تعلقات بہت اچھے ہوئے ہیں۔ یہ ساری چیزوں کے بعد یہ دونوں جماعتیں ابھی تک ایسا مضبوط بیانیہ نہیں دے سکے کہ اس کے بیانیے کو یا وہ جو عوام جو ہے وہ ان کے ساتھ جڑے، اس طرح کا کوئی عمل ان کے کردار میں نظر جو میں نہیں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ اس کا بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مہنگائی میں کمی آئی ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کی فارن پالیسی میں بہت بہتری آئی ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ ایک اعتماد کی فضا پیدا ہوئی ہے، دنیا میں آپ ایک ایکٹیو رول ادا کر رہے ہیں۔ لیکن اس کو جب آپ کہہ لیجئے اس نیریٹو کو لے کے آگے بڑھنے لگتے ہیں تو آپ کے اندر کے تضادات آپ کو روکتے ہیں، کیونکہ وہ دوسری پارٹی جو ہے اس کو نگیٹ کرتی ہے، تو آپ کے اندر کے جو تضاد ہیں وہ آپ ریزالو نہیں کر پا رہے، اور یہی ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے اس سیٹ اپ کا۔ اچھا، دوسری طرف جو الٹرنیٹ ہے، متبادل ہے، اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو جس کی نااہلی کی بنیاد پہ یہ سارا پروجیکٹ بند کیا گیا وہ مائنس نہیں ہو پا رہا، اور وہ کسی کی بات بھی سننے کو تیار نہیں ہوتا، کوئی اس میں مشورے کا عمل نہیں ہے۔ آپ دیکھیے کہ مطلب ون مین شو ہے نا، وہ ون مین شو ہے، اگلی وہ جماعت کی حیثیت سے تو ابھر ہی نہیں پا رہی کہ ایک آدمی جماعت چاہے جتنی بھی اس کی ریزرویشن ہوں، ایک آدمی فیصلہ کرتا ہے اور جماعت مجبور ایک بے بس ہو کے اس کے پیچھے چل پڑتی ہے۔ سر اب وہ کیا اس کو قبول کر لیا جائے؟ اگر قبول کیا جائے تو سب کا اس بات پہ کنسنسس ہے کہ معاملات اس سے بھی بدتر ہو جائیں گے جو پہلے تھے۔ اب یا تو وہ متبادل جو جماعت ہے وہ ایک مشاورت کا عمل شروع کرے اور وہ یہ ثابت کرے کہ وہاں پہ وہ عمران خان کو ایک کہہ لیجئے کہ پس منظر میں ڈال کے ایک متبادل قیادت مہیا کر سکتے ہیں جو ملک کو آگے لے جا سکتی ہے، اور وہ جو 3.5 سال 4 سال کا تجربہ ہے وہ نہیں ریپیٹ ہوگا، اور چیزیں جو ہیں اس سے بہت بہتر ہوں گی، تو شاید بات وہاں بھی بن جائے۔ لیکن یہ دونوں عمل اپنی جگہ پہ نہیں، نہ یہاں ریزالو ہو رہے ہیں معاملات، نہ وہاں ریزالو ہو رہے ہیں۔ آخری بات سر، کال موجود ہے اور انہوں نے اب تو یہاں تک بات آ گئی کہ جو مرو مارو والی بات کے اوپر بھی جا رہی ہے، اور یہ بھی ایک غیر جمہوری اور غیر سیاسی رویہ کسی بھی جماعت کے کسی لیڈر کا۔ پاکستان تحریک انصاف، اس میں کوئی 3 سے 4 گروپ یا گروہ بن چکے ہیں، ان کے آپس میں اندر کے کافی تضادات ہیں، لوگ ان کے پاس اس طرح سے نہیں ہیں جو ڈائی ہارڈ ورکرز کسی قسم کے ہوں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اور پھر حکومت کا اپنا ایک رویہ بھی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں 24 تاریخ کو کیا ہوگا؟ میں تو اب
آلموسٹ اس کا جواب دے دیا ہوا ہے کہ یہاں تحریکیں کامیاب ہوتی ہیں جب پیچھے مقتدرہ کا ہاتھ ہوتا ہے، تو وہ تو ہے نہیں. اس وجہ سے اس کی بھی قسمت میں مجھے تو نہیں نظر آتا کہ وہ کامیابی نظر نہیں آتی. لیکن میں پھر وہیں پہ جاؤں گا کہ اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ یہ جو حکومت ہے وہ اپنے خوف سے باہر نہیں آ پا رہی ہے. اسے یہ اعتماد نہیں پیدا ہو رہا اس کے اندر کہ وہ واقعتاً ایک متبادل قیادت جو ہے مہیا کر سکتی ہے اور وہ سیاسی میدان میں عمران خان کو شکست دے سکتی ہے. یہ بظاہر مطلب آپ جا کے دیکھیے کہ یہ ہوا جس طرح مرضی مطلب وہ میڈیا میں پروپیگنڈا مشینری جو ہے وہ اس کو بے شک جس طرح مرضی کھڑا کر دے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی اروڈ ہوئی ہے. اب دیکھیے یہاں پہ جو وکلا کا الیکشن ہوا اس میں بھی اس میں ہارے وہ، جو ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں اس میں بھی ہارتے ہیں. اسی طرح سوسائٹی عمران خان کے ساتھ سوائے اس کے کہ جو اس کے اپنا ایک کاڈر ہے جو بھی ہے ان کے 20-25 نام گن دیں، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ایک ماس پاپولیرٹی جس کو جو مرضی کہتے رہے آپ، جس کا بھی کوئی مطلب کہہ لیں ثبوت تو کوئی نہیں ہے، لیکن اینی وے. لیکن یہ جو نفرت کا ایلیمنٹ ہے عوام میں، کیا یہ ان لوگوں کی حکومت کے جو مطلب ہیں ایک ذمہ داران ہیں جس طرح سے وزیر داخلہ صاحب ہیں یا ان کے کچھ جو باقی لوگ ہیں، جب وہ اس طرح کے بیان دیں کہ جی ہم جو اس دن باہر نکلا ہم ان کی سمیں بند کر دیں گے، ہم ان کی ڈگریاں کینسل کر دیں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، یہ تو بنیادی جمہوریت اور بنیادی انسانی حقوق بنیادی طور پہ کوئی اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. اسی سے میرا خیال ہے کہ وہ عام جو آدمی ہے جو ان کے حق میں نہیں بھی ہے وہ بھی ان کے حق میں جا سکتا ہے. یہ پہلی بات تو یہ ہوتا ہے کہ یہ جو تحریکیں ہیں اور یہ جو نیریٹو ہیں اور یہ جو پروپیگنڈا ہے، یہ جو سوشل میڈیا، یہ سارا اربن فینامنا ہے. ٹھیک. اچھا، یہ اربن فینامنا جو ہے اس وقت جو آپ دیہاتوں میں لوگ رہ رہے ہیں جو اپنے کاموں میں مصروف ہیں، انہیں پرواہ نہیں ہے کون آیا ہے کون گیا ہے. انہیں تو اس سے غرض ہوگی کہ جو ان کے کھانے پینے کی اشیاء ہیں وہ سستی ہو رہی ہیں، ان کو زندگی ان کے لیے کوئی تھوڑی سی آسانیاں پیدا کرتی ہے یا نہیں کرتی. اور ہم اس بات پہ تو متفق ہیں کہ قدرے کہہ لیجئے کہ بہتری آئی ہے، اس میں کوئی مہنگائی تھوڑی سی کم ہوئی ہے اور چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف ہیں. اب یہ عوام کے بھی سوچنے کا مقام ہے کہ جتنی بھی تحریکیں چلیں وہ ناکام ہوئیں یا کامیاب ہوئیں، کامیابی کی صورت میں بھی جو اگلا سیٹ اپ آیا اس کی کارکردگی پہلے سے بدتر تھی اور آپ کو دوبارہ کہنا پڑا کہ نہیں وہ اچھے تھے. اب آپ کیا اس سے سبق نہیں سیکھیں گے کہ ہر تبدیلی کے بعد اگر آپ نے یہی کہنا ہے کہ پہلے والے بہتر تھے تو آپ وہ پہلے والے جو ہیں ان کو چلنے دیں اور وقت گزارنے دیں اور دیکھنے دیں، دیکھیں کہ حالات کس طرح مطلب آگے بڑھتے ہیں اور اپنے ووٹ کی طاقت کو استعمال کریں. ہم جو ووٹ سے ہٹ کے مجمع کی سیاست سڑکوں پہ لوگوں کو لا کے دیکھیے، سڑکوں پہ فرض کر لیجئے کہ میں کہتا ہوں آپ 5 لاکھ آدمی لاہور کے مال روڈ پہ نکال لیتے ہیں، بہت بڑی مجمع ہوگا جو ناممکن سی بات ہے، لیکن اس کے باوجود کیا وہ 5 لاکھ نہیں نکال، وہ تو اسمبلی سے لوگوں کو نہیں باہر نکال سکتے. ہاں، کیا وہ 5 لاکھ 1.5 کروڑ کی آبادی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں؟ سوال نہیں. دیکھیں نا، ووٹ تو ہاں یہ بڑا اہم سوال ہے. آپ ووٹ دینا اور بات ہے، باہر نکلنا اور بات ہے. باہر نکلنے کے اپنے بھی مفاد ہوتے ہیں، اس میں وہ لوگ بھی شامل ہو جاتے ہیں جنہوں نے لوٹ مار کرنی ہے، ان میں وہ لوگ بھی شامل ہو جاتے ہیں جو اپنی کوئی گریونسز جو ہیں وہ اپنے نکالنا چاہ رہے ہیں، بڑھاس نکالنا چاہ رہے ہیں، اور ان کی نفرتیں جو ہیں وہ ان کو کھینچ لاتی ہیں کسی اور حوالے سے. سو وہ بنیادی طور پہ ممکن ہے کہ الٹیمیٹلی نہ ووٹر ہوں اور نہ آپ کے مطلب وہ صرف ان کے کیا کہتے ہیں کہ مخالفت میں جو ہے یا ان کے مفادات جو ہیں. سر بہت شکریہ. وہ تو آپ ریپرزینٹ نہیں کرتے جو اصل صورتحال ہے. اس وجہ سے اس خوف سے نکلنا چاہیے. حکومت کو ایک تو اپنے اندر جو تضاد ہیں ان کو ریزالو کرنا چاہیے،
اور دوسرے ان کے ذہنوں پہ یہ جو سوار ہو گیا کہ عمران پتہ نہیں کیا کر دے گا، اس کو ذہن سے نکال پھینکنا چاہیے. عمران کچھ نہیں کر سکے گا، اس لیے کہ اس کے ساتھ پبلک کی وہ پاپولیرٹی جو ہے وہ اس طرح سوشل میڈیا کی پیدا کرتا ہے، وہ عملاً موجود نہیں ہے. بہت شکریہ طارق خورشید صاحب. ناظرین، آپ نے طارق خورشید صاحب کا بڑا کمپریہنسو تجزیہ سنا، اور عملاً یہی ہے. یہ ہماری، کیونکہ ہماری جو یہ ہمارے چینل کے وساطت سے بہت سارے لوگوں تک یہ ہمارا پیغام بھی جاتا ہے. ہماری جو مقتدرہ ہے، ہماری پولیٹیکل لوگ ہیں، انہیں کم سے کم یہ تجزیے ضرور سننے چاہیے تاکہ انہیں کوئی رہنمائی ملے. اہم بات وہی ہے کہ آپ جناب حکومت میں جو بھی کرتے رہیں، جس طرح کا مرضی لہجہ استعمال کریں، جو بھی آپ پابندیاں لگا لیں. آج کا جو دور ہے، نہ وہ میڈیا پہ پابندیوں کا دور ہے، نہ کسی وی پی این کی پابندیوں کا دور ہے، نہ انٹرنیٹ کی پابندیوں کا دور ہے. یہ اب آپ کے ہاتھوں سے نکل چکے ہیں. آپ آسانیاں پیدا کریں، لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑیں، اپنا بیانیہ مضبوط کریں. آپ اپنی کارکردگی کے باوجود بھی ابھی تک لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑنے میں ناکام رہے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ عام آدمی کیا سوچ رہا ہے، کس طرح سے سوچ رہا ہے، کیا چاہ رہا ہے. آپ اس طرف نہیں جا رہے. آپ مخالفت میں دوسروں کو دبانے کے چکر میں جو نہیں ان کے ساتھ ہیں، ان کو بھی آپ انہی کی طرف دھکیل رہے ہیں. تو یہ اپنے رویے ہیں، آپ ان کو چینج کیجئے، اپنی گورننس کو چینج کیجئے. پھر اور یہ جو بتایا مطلب طارق صاحب نے کہ خوف کو باہر نکالیں، انہیں نکلنے دیں. کیا کر لیں گے زیادہ سے زیادہ؟ ریاست سے طاقتور کوئی نہیں ہو سکتا. تو لوگوں کو جو ان کا جو یعنی بولنے کا حق ہے نا، وہ انہیں ضرور دیجئے تاکہ ان کا کتھارسس ہو اور خود بخود چیزیں جو ہے نا ریزالو ہونی شروع ہو جاتی ہیں. اجازت دیجیے، اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ.